السلام عليكم. اسمي مولودك أبو مدوس مارك. لو سبقوا هل تراه بمحضار چاہیے؟ لو سبقوا هل تراه بمحضار چاہیے؟ جنت کو صرف شیخ کا عزادار چاہیے. کھلتی ہے بند ہوتی ہے اصغر کی مٹھیاں. کھلتی ہے بند ہوتی ہے اصغر کی مٹھیاں. چھ ماہ کے علی کو بھی تدوار چاہیے.